मेरा नाम तालब हुसैन है जी। मुझे कॉल आई थी, आवाज लड़की की थी, उसने कहा कि इधर आओ मैं आपसे शादी हम जंजीरों के साथ बांध देते हैं, बरगुआ 6-7 जो डाकू होते हैं सर पे खड़े रहते हैं, कभी किसी की बाजू तो तोड़ देते हैं, किसी का टांग तोड़ देते हैं। बस गुम मैंने हुए ता के नाला भी दसी दो। अब क्या नाम है? मेरा नाम अब्दुल रज़ाक, मैं मानसरा से हूँ और 3 भाई हमारे एक माह पहले इधर आए थे गाड़ी खरीदने के लिए। क्या नाम थे भाइयों के? नाम दिलदार हुसैन, निसार अहमद, और ये मानसरा से बावलपुर आए, बावलपुर से इधर डेरा मोड़ कश्मोर, जी कश्मोर सदाबार होटल पे बैठे और उधर से ये अगवा हो गए। बूढ़ों से लेकर बच्चों तक मैं सबका मशहूर हूँ, उनका कर्जदार। उन्होंने दिल से मेरे लिए दुआ रहे और उनकी दुआ पहुँचाए अल्हम्दुलिल्लाह। बाकी मैं अपने साथी भाइयों को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि भाई खुदारा ये हमारे जो भाई लोग हैं ये कच्चे के इलाके में जाते हैं, कराची जाते हैं, सक्कर जाते हैं, ये सब झूठ है। कच्चे के जो लोग हैं ये ठीक नहीं है, उनका पूरा नेटवर्क है। ये गाड़ियों के चलसे में बुला लेते हैं, इंसानों को उठा ले जाते हैं। हम जंजीरों के साथ बांध देते हैं, बरगुआ 6-7 जो डाकू होते हैं सर पे खड़े रहते हैं। बस कहने पर हमारा गरीब आदमी होता है उससे भी 10 लाख लेते हैं। मैं लाइफ कह रहा हूँ कि उन्होंने बताया आपका शहर मनसरा में भी हमारे लोग हैं, ऐसी बात नहीं है। तो दूसरा मिसाल है तो हमारे शहर में का नाम बताया, ऐसे बता रहे थे वो ये संकारी मनसरा, हम लोगों के उधर भी लोग हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मीर अब्दुल गुलजार और आप देख रहे हैं DMM न्यूज़। जैसा कि नाज़रीन आजकल पूरे मुल्क में जिस तरह जराइम और क्राइम की आप खबरें तो सुनते रहते हैं और इसी तरह आजकल हमारे मानसरा में भी इस तरह की सूरत हाल से दो चार होना पड़ रहा है। मशहूर है पूरे पाकिस्तान में कच्चे के डाकू। कच्चे के डाकू कौन है? कच्चे के डाकू क्या है? कच्चे के डाकू कब से और क्यों इस तरह करते हैं? क्या चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान, सदर पाकिस्तान या और हमारे मुक़्तदर जो इदारे हैं केस पर खामोशी इख्तियार किए हुए हैं? ये बात दुरुस्त है। तो इसी पर आज हम बात करेंगे और बात होगी दलाइल के साथ। कच्चे के डाकुओं से तावान देकर रिहाई पाने वाले एक ऐसे दोस्त की आज स्टोरी हम अपने नाज़रीन से शेयर करेंगे कि उन्होंने किस तरह उनसे रिहाई पाई और कितना अरसा वो उनकी कैद में रहे। कच्चे के डाकुओं का नेटवर्क पूरे पाकिस्तान में है और जिस तरह बड़े इदारों की ब्रांचें खुलती हैं, मादर के साथ जिस तरह PIA के जगह जगह पॉइंट सेल होते हैं बुकिंग के लिए, सवारियों के लिए, इसी तरह कच्चे के डाकुओं के भी पॉइंट सेल हैं। मैं नहीं कह रहा ये बात, ये वो लोग कह रहे हैं जो कच्चे के डाकुओं से रिहाई पाई है और जिन्होंने तावान देकर अपनी जान खलासी की है। तो ये हैं जायद साहब, बालाकोट से इनका ताल्लुक़ है। इन्हीं से जानना चाहेंगे कि जी इनके मानसरा में भी नेटवर्क है जी। तो उन्होंने कहा कि मानसरा में भी नेटवर्क है, शिनकारी है, खोजगान है, बैरकुंड है या खाकी है। यह मानसरा के तूल अर्ज़ में कहीं इस तरह हज़ारा भर में होता है। अब इदारों को नहीं पता इस बात का कि ये लोग इस तरह का नेटवर्क रखते हैं और ये हर उस शख्स पर नज़र रखते हैं जो थोड़ा सा भी लालची हो, थोड़ा सा भी पैसे वाला हो, तो बस उसको हाथों हाथ कैश किया और कच्चे के डाकुओं के हाथ भेज दिया। और वहाँ पर जो होता है उसके बाद जो सूरत हाल आपने देखी, नाज़रीन ये बड़े अफसोस का मुकाम है कि इस तरह हमारा एक आज़ाद मुल्क है, आज़ाद रियासत है, आईन पाकिस्तान है, अदलिया का निज़ाम है, यहाँ पर पाक फ़ौज है, पुलिस फ़ोर्स है। तो ये आवाम के जान और माल की हिफाजत को यकीनी बनाना ये हुकूमत और स्टेट की ज़िम्मेदारी है। जब हुकूमत के अंदर ही बैठी काली भेड़ें ऐसे डाकुओं को, बदमाशों को अगर पुष्पनाई करें, उनका तहफ़्फ़ुज़ करें, तो आम आदमी का क्या हाल होगा? कितने अफसोस का मुकाम है। आम शहरी जो टैक्स देता है, जो सुकून की नींद नहीं सो सकता, जिस तरह ये लोग जिनका ताल्लुक़ बालाकोट से था, ये 3 लोग थे जो यहाँ पे सस्ती गाड़ी का लालच देकर इनको वहाँ पे बुलाया गया शिकारपुर। वहाँ से ये आगे फिर जिस तरीके से गए और इतना अरसा ये उनकी कैद में रहे और फिर तावान देकर ये रिहा हुए। ये जितना वक्त भी गुजरा है, ये हमारे उन दोस्त अहबाब उस लवाकिन पर कितना कर्ब का वक्त होगा, किस तरह उन्होंने पैसे पूरे करके देकर इनकी जान खलासी की। कहा यह भी जाता है कि जो लोग तावान नहीं दे सकते उनको मार दिया जाता है।
بعض کی ٹانگیں توڑ دی جاتی ہیں, معذور کر دیا جاتا ہے, ذہنی ٹارچر کیا جاتا ہے. تو ان کے لیے کوئی قانون نہیں ہے. کیا قانون صرف غریب اور کمزور کے لیے ہے؟ قانون صرف اس کے لیے ہے جو قانون کا احترام کرتا ہے. قانون اس کے لیے ہے جو قانون کے مطابق زندگی بسر کرتا ہے. اس پر جھوٹے مقدمے بنائے جاتے ہیں اور انہیں اس بات پر آمادہ کیا جاتا ہے کہ آپ ہی بدماش بنیں. جیسے کہ یہاں پہ اکثر آپ سنتے ہیں کہ ہمارے زارے میں بڑی مثال تھی, اسریلا ڈاکو, جنگیرہ ڈاکو. گزشتہ 2 ماہ قبل میرے ایک صحافی بھائی نے اسریلا ڈاکو کا انٹرویو کیا اور اس نے بڑے فخر سے کہا کہ جی میں ڈاکو تھا, میں ظالموں کو لوٹتا تھا اور مظلوم پر تقسیم کرتا تھا. تو یہ میرا طریقہ کار تھا. تو جب میں بوڑھا ہوا تو پھر میں نے ہار تھاک کا سرنڈر کیا اور پھر میں پیش ہو گیا, تو پھر میرے مقدمات بھی ختم ہو گئے. افسوس کی بات ہے کہ جو آدمی جس کا جی چاہے وہ اسلحہ اٹھائے, گینگ بنائے, تو پھر لاری گینگ بن جائے, پھر وہ اپنی ایک اسٹیٹ کے اندر اسٹیٹ بنا لے اور پھر اس طرح لوگوں کو تنگ کرے. پھر یہ پولیس کس مرض کی دعا ہے؟ یہ اربوں کروڑوں روپے جو سالانہ عوام اپنے ٹیکس کی مد میں ان کی تنخواہیں دیتے ہیں, یہ کس مرض کی دعا ہے؟ پھر ان کو ختم کر دینا چاہیے. یہ پاک فوج جو ملک کی حفاظت کرتی ہے, اگر اس کی نوٹس میں بھی یہ بات ہونی چاہیے کہ یہ کچے کے ڈاکو, پکے کے ڈاکو, فلاں بدماش, فلاں رہائی پانے والا. پچھلے دنوں ہمارے ایک تبدیل ہونے والے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ہیں, انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی اور اس کے اندر ایک ایسے شخص کو صحافیوں کے سامنے لایا گیا نقاب ڈال کر کہ جی یہ دہشت کی علامت ہے, اور اس نے ڈکیتی کی, مذمت کی, خاتون کو مارا, 20 لاکھ روپے سے لیا اور یہ وہ فلاں, بڑا لمبا چوڑا کر کے اس کو ایس پی صاحب نے پیش کیا. تو وہاں پہ بہت سارے صحافی تھے, تو اتفاق سے خاکسار بھی وہاں پہ موجود تھا. تو میں نے کہا کہ دیکھیں جی میں 92 سے جرنلسٹ ہوں اور میں دیکھ رہا ہوں کہ اس شخص کو بھی 1996 سے یہ شخص وارداتیں کر رہا ہے اور بڑے منظم طریقے سے. یہ صرف ہزارے میں نہیں کر رہا, یہ پورے KPK میں اور پنجاب میں اور دیگر سندھ میں یہ وارداتیں کرتا ہے اور ادھر ادھر آ کر یہ چھپ جاتا ہے. تو ایک دفعہ میری اسی ڈاکو سے ملاقات ہوئی, تو میں نے کہا یہ آپ جو وارداتیں کرتے ہیں, اجرتی قاتل ہیں, پیسے لے کر لوگوں کو قتل کرتے ہیں, بے شمار لوگ آپ نے قتل کیے, تو آپ بچ کس طرح جاتے ہیں, یہ عدالتوں سے آپ چھوٹ کس طرح جاتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا جی میں تو ان پولیس والوں کی ATM مشین ہوں, مجھے تو یہ خود بچاتے ہیں. کس طرح بچاتے ہیں جی؟ یہ FIR کمزور کرتے ہیں, پھر اس کے اندر جو ہے عدالتوں میں جا کر ہمیں ریلیف ملتا ہے اور ہم واپس آ جاتے ہیں اور پھر ہم اپنا وہی کام کرتے ہیں. تو وہاں پہ میں نے SP صاحب کو یہ کہا کہ جناب والا یہ جس شخص کو آپ پیش کر رہے ہیں اس کی تو یہ داستان ہے, یہ آج کا تو نہیں ہے, یہ تو کرمینل ہے, یہ پیشہ ور ہے. تو آپ کو بھی پتہ ہے, مجھے بھی پتہ ہے. کہتا ہے جی مجھے تو اس کا نہیں پتہ, مجھے تو یہ پتہ ہے کہ ہماری جو تفتیش ہوتی ہے وہ بڑی صاف شفاف ہوتی ہے, اس کے اندر بڑے تجربے کار لوگ ہوتے ہیں اور یہ ہوتا ہے اور وہ ہوتا ہے, اور اس کی فائل تیار ہوتی ہے اور اس کو بڑے کنسٹنٹ جو تجربے کار قسم کے آفیسر ہوتے ہیں وہ چیک کرتے ہیں, پھر آگے جاتی ہے, اتنی پروسیس ہوتا ہے, پھر عدالت میں جاتی ہے. میں نے کہا اتنا پروسیس کے بعد بھی اگر یہ بچ جاتے ہیں تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ جو وارداتیں یہ جھوٹی, اگر واردات سچی ہے تو پھر یہ بندہ کیسے قانون سے بچ جاتا ہے؟ تو اس کا سوال کا جواب وہ اس نے ایک ہی دیا مجھے. اس نے کہا جی ہر محکمے میں کالی بیڑیں ہوتی ہیں, اگر پولیس میں بھی کوئی کالی بیڑیں تو اس کو خارج از امکان نہیں کہا جا سکتا, لیکن ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم صاف شفاف تفتیش کریں اور انصاف پر یہ کریں. یہ ساری باتیں کہنے کا مقصد یہ ہے کہ صرف فرضی باتیں ہیں, یہ صرف قصے کہانیاں ہیں. بہت کم لوگوں کو انصاف ملتا ہے, بہت کم جرائم پیشہ لوگ جو ہے وہ عدالت سے ان کو سزا جزا ہوتی ہے, وہ دندناتے پھرتے ہیں, پھر اسی طرح وہ مرتے ہیں جرائم کی دنیا میں. کوئی کسی کے ہاتھوں چڑھ کر مار دیا کسی نے کس طرح. تو اس طرح خدا را آج کا میرا اس ولاگ کا مقصد ہی یہ ہے کہ ایک تو لالچ نہ کریں. جب تک کہتے ہیں لالچی زندہ ہے تو نثرباز بھوک سے نہیں مرتا. یہ لالچ سستی جو گاڑیاں ہوتی ہیں, رشتوں کا جھانسا ہوتا ہے, جو کچے کے ڈاکو ہوتے ہیں, ہم خود جا کر پھنستے ہیں. تو اس سے گریز کریں, خود بھی بچیں, دوسروں کو بھی بچائیں اور اس ذلت سے نکلیں اور حلال رزق کی تلاش کریں, محنت کریں اور کسی سے سستی چیز بھی نہ خریدیں. اگر اس کی قیمت کم ہے اس کی تحقیق کریں, کیوں کم ہے, اس کے پیچھے کوئی وجہ تو ہوگی نا. تو ان سب چیزوں کو دیکھ کر زندگی گزاریں. زندگی بڑی خوبصورت ہے اور بہت مختصر وقت ہے, اور یہ جانیں کہ ہم نے ایک دن اس خالق کائنات کے سامنے حاضر ہونا ہے. ایک ایک پل کا, ایک ایک بات کا ہم نے جواب دینا ہے. تو کیا ہمارے پاس کوئی ہے وہاں سے بچ نکلنے کا طریقہ؟ کوئی ہمارے پاس وہاں پہ کوئی ایسی سفارش کرنے والا ہے, اتنا بازور باسر کوئی ہے جو خالق کائنات کے سامنے کسی کی سفارش کر سکے؟
یقیناً کوئی نہیں ہے. وہ کائنات کا مالک ہے, وہ کریم ذات ہے. نہ کسی کی زندگی تنگ کرو, نہ کسی کا حرام مال کھاؤ, نہ کسی کو قتل کرو, نہ کسی پر ظلم کرو, نہ زیادتی کرو. اور تمام پولیس افسران اور ذمہ دار اسٹیک ہولڈر اداروں سے میری اپیل ہے کہ خدا را رزق حلال کرو, اور جہاں کہیں ایسے ظالموں کو دیکھو تو ان کو جو ہے راہ راست پر لاؤ, قانون کے مطابق انہیں سزا دو اور معاشرے کو جرم جرائم سے پاک کرو. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا.